باب الاذان الاذان سنة للصلوات الخمس والجمعة دون ما سواها ولا ترجيع فيه ويزيد في اذان الفجر بعد الفلاح فلاح الصلاة خير من النوم مرتين والإقامة مثل الأذان إلا أنه يزيد فيها بعد حي على الفلاح قد قامت الصلاة مرتين ويترسل في الأذان ويحضر في الإقامة. جی باب الاذان بھائی آج اذان کا باب پڑھیں گے ہم بھائی لغت میں بھائی لکھا ہوا ہے اذان کے نیچے بھائی هو الاعلام فی اللغت اذان لغت کے اندر بھائی عربی زبان کے اندر ویسے اذان کہتے ہیں اعلان کرنا بھائی اعلام کا کیا معنی اطلاع دینا اعلان کرنا بھائی وَشَرْعًا اِعْلَامٌ مَخْصُوصٌ فِي اَوْقَاتٍ مَخْصُوصَتٍ اور شریعت کے اندر بھئی اذان کہتے ہیں وہ مخصوص اعلان بھئی جو مخصوص اوقات میں کیا جاتا ہے جی سمجھ میں نماز کے بارے میں جو وہ اعلان بھئی کیا جاتا ہے اطلاع سب کو دی جاتی ہے مخصوص اوقات میں بھئی مخصوص اوقات تو کہتے ہیں الاذان سنۃ للصلوات الخمس والجمعۃ دون ما سواها اذان سنت ہے مولانا للصلوات الخمس پانچ نمازوں کے لیے والجمعۃ اور جمعے کی نماز کے لیے دون ما سوا نہ کہ اس کے علاوہ میں بھائی نہ کہ اس کے علاوہ میں بھائی جمعے کے لیے اور یہ پانچ نمازیں جو روزانہ ہم پڑھتے ہیں ان کے لیے اذان بھائی سنت ہے بھائی سمجھ میں سنت ہے شاعر اسلام میں سے ہے یہ بھائی جی ان کے علاوہ جو نمازیں ان کے میں نہیں ہے سنت بھائی جیسے مثلا مولانا عیدین کی نماز ہے جنازے کی نماز ہے وغیرہ ان میں نہیں ہے ولا ترجیع فیہ اور اذان میں ترجیع بھی نہیں ہے بھائی ترجیع بھی نہیں ترجیع کہتے ہیں مولانا کہ نمازان میں جو شہادتیں آتی ہیں اشہد اللہ الہ الا اللہ اور اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو پہلے دو مرتبہ دو دو مرتبہ آہستہ کہا جائے اور پھر باقی کلمات کی طرح دو دو مرتبہ اونچی آواز سے کہا جائے کیسے ہوگی ترجیع مثلا اذان شروع ہوئی بھائی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر پھر آہستہ آواز سے ذرا اشہد اللہ الہ الا اللہ اشہد اللہ الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ پھر اب دوبارہ اونچی آواز سے اشہد اللہ الہ الا اللہ اشہد اللہ الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاۃ سمجھ میں آیا بھائی حی علی الصلاح حی علی الفلاح حی علی الفلاح اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ تو یہ کلمات ہیں مولانا لیکن ہمارے نزدیک بھائی اس اذان کے اندر ترجیع نہیں ہے کہ پہلے وہ دو شہادتیں جو ہیں ان کو دو دو مرتبہ آہستہ کہا جائے اور پھر ان کو باقی اذان کی طرح دو دو مرتبہ اونچا کہا جائے بھائی یہ ترجیح کہلاتی ہے مولانا یہ جو دہرایا جاتا ہے ان کو اور امام شافعی رحمہ اللہ وغیرہ کے نزدیک بھائی اذان میں ترجیح ہے بھائی کہ پہلے کیا کیا جائے گا دونوں شہادتین کو دو دو مرتبہ آہستہ کہیں گے اور پھر باقی کلمات ہی کی طرح دو دو مرتبہ بلند آواز سے کہا جائے گا ترجیح سمجھ میں آئی بات بھائی ترجیع بھائی وجہ یہ ہے روایہ بعض روایات میں ترجیع کا ذکر آتا ہے بھائی حضرت ابو محذورہ رضی اللہ تعالی عنہ بھائی صحابی رسول ہیں بھائی اور ان کی اذان میں ترجیع ہے بھائی ان کی اذان
ہوا یوں تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھائی جی فتح مکہ کے بعد بھائی ایک مرتبہ اذان دی جا رہی تھی, ایک جگہ پر اذان دی جا رہی تھی, تو حضرت ابو محذورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول یہ اس وقت تک ابھی ایمان نہیں لائے تھے بھائی, ایمان نہیں لائے تھے, چھوٹے تھے, تو ادھر اذان دی جاتی تو یہ بھی بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے, یہ بھی اس کی نقل اتارتے تھے بھائی اونچی آواز سے, جو ادھر جو اللہ اکبر اللہ اکبر کہا گیا ادھر وہ بھی وہی نقل کرتے جیسے بچے کرتے ہیں بھائی, تو اذان اس طرح تو ان کی آواز بھی بڑی اونچی تھی, تو اذان ہوئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر بلوایا بھائی کون بچہ بول رہا تھا ساتھ ساتھ اس کو ذرا بلواؤ بھائی, ابو محذورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھائی ایمان ابھی نہیں لائے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لایا گیا بھائی, تو حضور علیہ السلام نے پھر کہا بھائی پڑھو بھائی اذان ذرا دو بھائی, تو یہ اذان کے انہوں نے کلمات شروع کیے بھائی صاحب, تو یہ شہادتین چونکہ ایمان نہیں لائے تھے تو شہادتین کے کلمے ذرا آہستہ کہے بھائی, اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ, کیونکہ اس میں تو گواہی ہے توحید کی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی, تو یہ کلمات آہستہ کہے بھائی, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بھائی اونچا کہو پھر دوہراؤ ان کو اور اونچی آواز سے کہو بھائی, تو چنانچہ پھر انہوں نے اونچی آواز بھائی ڈر رہے تھے بھائی یہ تو ان ساروں کے سردار ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم, تو بات نہیں مانوں گا تو میرے ساتھ پتہ نہیں کیا سلوک ہوگا, تو پھر دوبارہ مجبور کافر ہیں لیکن مجبور ہوئے اذان دی, لیکن اس کی وجہ سے بھائی اللہ تعالیٰ نے کیا کیا انہیں ایمان کی دولت نصیب فرمائی بھائی, ایمان کی دولت نصیب فرمائی بھائی, سمجھ میں آیا بھائی, تو دہرایا دوبارہ مولانا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ماتھے پر ہاتھ رکھا مولانا اور سینے تک چہرے پر ہاتھ پھیرتے ہوئے گردن سے سینے تک دوسرا ہاتھ لے کے آ رہا ہے بھائی, وہ بیان فرماتے ہیں کہ بھائی اس سے پہلے سب سے زیادہ نفرت مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے تھی جب حالت کفر میں تھا, لیکن جو جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ پھیرا میرے چہرے پر ہاتھ پھیرنا شروع کیا, ماتھے پر ہاتھ رکھا چہرے پر ہاتھ پھیرنا شروع کیا, مجھے سینے کے اندر ٹھنڈک محسوس ہوئی بھائی, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ سینے مبارک پر پہنچا تو ابھی حضور نے اپنا ہاتھ نہیں اٹھایا تھا کہ وہ شخص جس کے لیے میرے دل میں سب سے زیادہ نفرت تھی ساری کائنات سے بڑھ کر ان کی محبت میرے دل میں آ گئی بھائی, اور چنانچہ ایمان لے آئے بھائی, تو چنانچہ اس کے بعد بھائی انہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کا مؤذن مقرر فرمایا بھائی, اور اس شہادتیں جو انہوں نے کہی بھائی ترجیح کے ساتھ بھائی, اس کی وجہ سے چونکہ انہیں ایمان نصیب ہوا تھا تو وہ ہمیشہ اسی طریقے پر اذان دیتے تھے بھائی, اسی طریقے پر, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی منع نہیں فرمایا بھائی, منع نہیں فرمایا, تو یہ ترجیح آتی ہے ان کی روایت میں, بلکہ روایات میں آتا ہے بھائی حضرت ابو پھر کیا وہ شخص جس سے پہلے اتنی زیادہ سب سے زیادہ نفرت تھی اس کے بعد اتنی زیادہ محبت ہو گئی, صحابہ عجیب لوگ تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسی محبت تھی, ایسی محبت تھی کہ بیان نہیں ہو سکتی بھائی, بیان نہیں ہو سکتی, تو کہتے ہیں سر کے اگلے حصے کے بال جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ مبارک لگے تھے ساری زندگی پھر انہوں نے وہ بال بھی نہیں کٹوائے کہ اس پر میرے محبوب اعظم کے ہاتھ لگے ہیں میں ان کو کیسے کٹوا دوں, اتنی محبت تھی, خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے بھائی مکہ مکرموں نے مشرکین نے گرفتار کر لیا تھا مکہ کے اندر باندھا ہوا ہے بھائی, اب ان کو تکالیف دے رہے ہیں, ان کو قتل کرنے کی تیاری ہو رہی ہے,
عین قتل سے چند لمحے پہلے ان سے پوچھا جاتا ہے بھائی کہ اب تو اتنی تکلیف میں ہیں بھائی کتنی تکلیف دی ہوگی جب سخت ترین دشمن نے پکڑا ہوا ہے اب قتل کرنے والے ہیں اور اس سے پہلے شدید تکلیف دے رہے ہیں کہ کیا تمہیں یہ پسند ہے کہ تمہاری جگہ محمد ہوتے یہاں پر؟ کہتے ہیں مجھے تو یہ بھی نہیں پسند کہ میری اس تکلیف کے بدلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں میں کانٹا بھی چبھ جائے، اتنی زیادہ محبت تھی. تو چنانچہ ان کی روایت میں یہ ترجیح آتی ہے بھائی. تو کہتے ہیں ہاں جی، باقی روایات جو آتی ہیں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور صحابہ سے احادیث آتی ہیں بھائی اذان کے بارے میں، ان کے اندر ترجیح کا ذکر نہیں ہے بھائی، جیسے ہمارے ہاں اذان دی جاتی ہے اس میں ترجیح نہیں ہے. تو کہتے ہیں الاذان سنت للصلوات الخمس والجمعات دون ما سواها، اذان سنت ہے بھائی پانچ نمازوں کے لیے اور جمعے کی نماز کے لیے، نہ کہ ان کے علاوہ کے لیے. ولا ترجیع فی، اور اس کے اندر ترجیع بھی نہیں ہے. ویزید فی اذان الفجر بعد الفلاح، اور بڑھائے بھائی فجر کی اذان میں بعد الفلاح، حی علی الفلاح کے بعد یہ لفظ بڑھائے فجر کی اذان میں بھائی. الصلاۃ خیر من النوم، الصلاۃ خیر من النوم، مرتین دو مرتبہ بھائی، دو مرتبہ یہ کہے الصلاۃ خیر من النوم. تو بھائی یاد رکھو ہمارے نزدیک اذان کے کلمات پندرہ ہیں بھائی، عام اذان کے کتنے کلمات ہیں؟ پندرہ. اور فجر کی نماز میں اذان میں دو مرتبہ الصلاۃ خیر من النوم بڑھ گیا، یہ کتنے ہو گئے؟ سترہ. تو ہمارے نزدیک عام اذان کے پندرہ کلمات ہیں مولانا، آپ شمار کر سکتے ہیں بھائی، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، چار ہو گئے بھائی، اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ، یہ ہو گئے آٹھ بھائی. حی علی الفلاح حی علی الفلاح حی علی الفلاح حی علی الفلاح، بارہ ہو گئے. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ بھائی، تو یہ پندرہ کلمات. اور شوافع وغیرہ کے نزدیک اذان کے کلمات کتنے ہو گئے جی؟ انیس ہو گئے، شاباش بھائی انیس ہو گئے بھائی. تو اذان کا مسنون طریقہ یہ ہے بھائی، اذان کا مسنون طریقہ یہ ہے کہ باوضو ہو کر انسان مسجد سے علیحدہ ہو، کسی اونچی جگہ پر کھڑا ہو کر اذان دے بھائی، سمجھ میں آیا؟ اذان مسجد سے باہر ہونی چاہیے، ذرا اونچی جگہ پر تاکہ سب تک آواز پہنچے، اور قبلہ رخ ہو مولانا، اور دونوں کانوں کے جو سوراخ ہیں وہ شہادت کی انگلی سے بند کر کے بھائی بلند آواز سے اذان دی جائے بھائی، بلند آواز. تو اور اذان تو میں نے کیا بتایا، اذان مسجد سے باہر ہوگی مولانا، مسجد میں اذان دی جائے تو یہ مکروہ تنزیہی ہے، سمجھ میں آیا بھائی؟ جی پسندیدہ نہیں. جی اور اذان کا جواب دینا سب پر مستحب ہے مولانا، چاہے مرد ہو یا عورت ہو بھائی، پاک ہو یا جنبی ہو مولانا، سب پر مستحب یہ ہے کہ اذان کا جواب دیں، اذان کا جواب دیں. اور جو کلمات مؤذن کہتا ہے وہی کہتا چلا جائے، مؤذن نے کہا اللہ اکبر اللہ اکبر بھائی، جواب میں کیا کہیں گے ہم بھی؟ اللہ اکبر اللہ اکبر. اس نے پھر کہا اللہ اکبر اللہ اکبر، پھر جواب میں کہیں گے اللہ اکبر اللہ اکبر. وہ کہتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ، جواب میں آپ بھی کہیں گے بھائی اشہد ان لا الہ الا اللہ. پھر وہ اشہد ان محمد رسول اللہ کہتا ہے، آپ بھی جواب میں کیا کہیں گے؟ اشہد ان محمد رسول اللہ. ہاں البتہ حی علی الصلاح اور حی علی الفلاح بھائی، ان کے اندر لا حول ولا قوت الا باللہ کہا جائے گا، حی علی الصلاح حی علی
تو جواب میں کیا کہیں گے؟ لا حول ولا قوت الا باللہ. اور الصلاۃ خیر من النوم فجر میں کہتا ہے تو اس کے جواب میں کیا کہیں گے؟ صدقت و بررت. بھائی صدقت و بررت. اسی طرح بھائی دیکھیے آگے اقامت آ رہی ہے. وَالْإِقَامَةُ مِثْلُ الْأَذَانِ, اور اقامت بھی اذان کی طرح ہے. إِلَّا أَنَّهُ يَزِيدُ فِيهَا بَعْدَ حَيَّ عَلَى الْفَلَاحِ, مگر یہ کہ بڑھائے اقامت کے اندر حَيَّ عَلَى الْفَلَاحِ کے بعد یہ دو کلمات بڑھائے گا. قَدْ قَامَتِ الصَّلَاحِ مرتين, کتنی مرتبہ؟ دو مرتبہ بھائی. قَدْ قَامَتِ الصَّلَاحِ بھائی. اور اس کے بھائی اقامت کا بھی جواب دینا ضرور چاہیے بھائی مستحق. تو اس کے جواب میں کیا کہے گا بھائی؟ یہاں بھی اسی طرح ہر جو وہ کہتا جائے اس کے جواب میں وہی لفظ کہے. البتہ حیل الصلاح حیل الفلاح کے جواب میں کیا کہے؟ لا حول ولا قوت الا باللہ کہے. اور قد قامت الصلاح وہ کہے تو اس کے جواب میں کیا کہیں گے؟ اقامہ اللہ و ادامہا. قامہ اللہ و ادامہا, اللہ اس نماز کو قائم و دائم رکھے بھائی. کہتے ہیں ویترسل فی الاذان ویحضر فی الاقامہ. ترسل کا معنی ہے آہستہ آہستہ, یعنی ٹھہر ٹھہر کر اذان دینا بھائی, ٹھہر ٹھہر کر کہنا بھائی. جو کہتے ہیں ویترسل فی الاذان, ترسل کرے اذان میں, یعنی ٹھہر ٹھہر کر کلمات ادا کرے بھائی. ویحضر فی الاقامتی, حضر یحضر کے معنی ہوتے ہیں جلدی جلدی کہنا بھائی, اور اقامت کے کلمات کیا ہوتے ہیں بھائی؟ جلدی جلدی کہے جاتے ہیں بھائی, جلدی جلدی. تو نماز اذان کے کلمات کس طرح کہے جائیں گے بھائی؟ ٹھہر ٹھہر کر, یعنی ہر دو تکبیروں یا کلمے کے بعد ٹھہرے گا کچھ دیر بھائی, اتنے کہ دوسرا سننے والا اس کا جواب دے سکے بھائی. تو اس کے اندر ٹھہرے گا بھائی, سکوت کرے گا تھوڑا, جبکہ اقامت میں ایسا نہیں ہے بھائی. وَيَسْتَقْبِلُ بِهِمَا الْقِبْلَةَ, اور استقبال کرے گا ان دونوں کے ساتھ قبلہ کا, یعنی قبلہ رخ ہوگا ان دونوں میں. اذان دیتے ہوئے بھی قبلہ رخ بھائی, اور اقامت کہتے ہوئے بھی قبلہ رخ ہوگا بھائی. تو کہتے ہیں وَيَسْتَقْبِلُ بِهِمَا, اور قبلہ استقبال کرے گا بِهِمَا ان دونوں کے ساتھ, یعنی اذان اور اقامت کے ساتھ. القبلہ تا قبلے کا. فَإِذَا بَلَغَ إِلَى الصَّلَاةِ وَالْفَلَاحِ حَوَّلَ وَجْهَهُ يَمِينًا وَشِمَالًا. اچھا, اور جب وہ حَيَّ عَلَى الصَّلَاةِ اور حَيَّ عَلَى الْفَلَاحِ پر پہنچے, فَإِذَا بَلَغَ إِلَى الصَّلَاةِ وَالْفَلَاحِ, جب وہ حَيَّ عَلَى الصَّلَاةِ اور حَيَّ عَلَى الْفَلَاحِ تک پہنچے اذان دینے والا, حول وجہہ, ہاں اذان دینے والا اور اقامت والا, جی, تو حول وجہہ یمینا وشمالا, پھیرے اپنے چہرے کو دائیں طرف اور بائیں طرف بھائی. کیا کرے بھائی؟ اذان دیتے ہوئے بھائی حی علی الصلاح پر پہنچے تو چہرے کو کس طرف پھیرے؟ دائیں طرف. اور حی علی الفلاح میں بائیں طرف بھائی, جی بائیں طرف. البتہ دیکھیں فرمایا چہرے کو پھیرے, سینہ اور پاؤں نہیں پھیرنے بھائی. سینے اور پاؤں کو اسی طرح سیدھا رکھنا ہے, قبلہ رخ. صرف کس کو پھیرنا ہے؟ صرف چہرے کو پھیرنا ہے بھائی. تھوڑا سا دائیں طرف پھیر لے اور تھوڑا سا بائیں طرف پھر پھیر لے. تو اذان میں یہ طریقہ ہے مولانا. البتہ اقامت میں یہ ضروری نہیں ہے بھائی کہ حی علی الفلاح کہتے ہوئے کیا کرے؟ دائیں طرف مو کرے, اور حی علی الفلاح کہتے ہوئے بائیں طرف بھائی, ضروری نہیں ہے. بعض البتہ فقہا فرماتے ہیں بھائی اقامت میں بھی کرے بھائی. وَيُؤَذِّنُ لِلْفَائِتَةِ وَيُقِيمُ,
اور اذان دے فوت شدہ نماز کے لیے اور اقامت کہے, بھائی فوت نماز فوت ہو گئی, قضا ہو گئی, سمجھ میں آیا بھائی, تو کیا کرے فوت شدہ نماز کے لیے, بھائی ایک جماعت ہے, بھائی ایک جماعت اس کی نماز فوت ہو گئی, بھائی قضا ہو گئی سب کی, تو کیا کی جائے بھائی, فوت شدہ نماز کے لیے بھی اذان دی جائے اور اقامت بھی کہی جائے. تو کہتے ہیں وَيُؤَذِّنُ لِلْفَائِتَةِ وَيُقِيمُ, اذان دے گا فوت شدہ نماز کے لیے اور اقامت کہے, فَإِنْ فَاتَتْهُ صَلَوَاتٌ أَذَّنَ لِلْأُولَى وَأَقَامَ, جی اگر کئی نمازیں فوت ہو گئیں مولانا پھر کیا کرے بھائی, کیا ہر نماز کے لیے اذان اور اقامت ہوگی؟ کہتے ہیں بھائی فَإِنْ فَاتَتْهُ صَلَوَاتٌ, اگر کئی نمازیں فوت ہو جائیں اس سے, اَذَّنَ لِلْأُولَى, تو پہلی کے لیے کیا دے, اذان دے پہلی نماز کے لیے, وَأَقَامَ, اور اقامت بھی کہے, وَكَانَ مُخَيَّرًا فِي الثَّانِيَةِ, اور اس کو اختیار ہے فِي الثَّانِيَةِ, کس کے اندر, دوسری نماز کے اندر, اِنْ شَاءَ اَذَّنَ وَأَقَامَ, چاہے تو اذان دے اور اقامت کہے, یعنی دونوں کرے, وَإِنْ شَاءَ اقْتَصَرَ عَلَى الْإِقَامَةِ, اور چاہے تو اکتفا کرے اقامت پر, یعنی صرف کیا کہہ لے, اقامت کہہ لے بھائی, اقامت کہہ لے. اقامت کہہ لے. اور یہ بھی یاد رکھیے مولانا, اقامت اسی شخص کا حق ہے جس نے اذان دی ہے بھائی, جس نے اذان دی ہے اقامت کہنا بھی اسی کا حق ہے, لہذا اس کی اجازت کے بغیر کوئی کہے یہ درست نہیں بھائی, سمجھ میں آیا, اس کو تکلیف ہوگی بھائی, اس کا حق ہے, ہاں اس سے اجازت لے لیتا ہے پھر جو مرضی کہہ دے, یا پتا ہے بھائی وہ ناراض نہیں ہوگا اگر میں بھی اقامت کہہ دوں, تو پھر ٹھیک ہے بھائی. وَيَنْبَغِي أَنْ يُؤَذِّنَ وَيُقِيمَ عَلَى طَهْرٍ, اور مناسب یہ ہے کہ اذان دے اور اقامت کہے, عَلَى طَهْرٍ, پاکی کی حالت میں کہے, باوضو ہو بھئی آدمی, فَإِنْ أَذَّنَ عَلَى غَيْرِ وُضُوءٍ جَازَ, اگر اذان دے دی بغیر وضو کے تو بھی جائز ہیں مولانا, اذان ہو گئی بھئی, وَيُكْرَهُ أَنْ يُقِيمَ عَلَى غَيْرِ وُضُوءٍ, او یؤذن وهو جنب, اور مکروہ ہے اقامت کہنا بغیر وضو کے بھائی, بھائی اذان تو بغیر وضو کے اذان دے دے جائز مولانا, ٹھیک ہے اذان ہو گئی بھائی, مکروہ بھی نہیں, لیکن اقامت بغیر وضو کے کہنا یہ مکروہ ہے بھائی, سمجھ میں آیا, مکروہ ہے, مکروہ تحریمی بھائی, مکروہ تحریمی بھائی, کیونکہ اقامت کے فوراً بعد اب نماز شروع ہونے لگی ہے, تو اب یہ کہاں جائے گا, مڑ کر جائے گا اور وضو کر کے آئے گا, تو پہلے سے وضو ہونا چاہیے. فَيُكْرَهُ, اور مَكْرُوہ ہے, اَن يُقِيمَ عَلَى غَيْرِ وُضُوءٍ, اقامت کا کہنا بغیر وضو کے, او يُؤَذِّنَ, یا اذان کا دینا مکروہ ہے, وَهُوَ جُنُوبٌ, اس حال میں کہ وہ کیا ہو, جنبی ہو, جنابت کی حالت میں ہو, تو یہ مکروہ ہے بھائی, تو بغیر وضو کے اقامت یہ مکروہ ہے, اور جنابت کی حالت میں اذان یہ بھی مکروہ ہے بھائی. وَلَا يُؤَذِّنُ لِصَلَاةٍ قَبْلَ دُخُولِ وَقْتِهَا, اور اذان نہ دے نماز کے لیے بھائی, اس کے وقت داخل ہونے سے پہلے, اذان نہ دے کسی بھی نماز کے لیے بھائی, اس کا وقت داخل ہونے سے پہلے, الا فی الفجر, مگر فجر کے اندر, عند ابی یوسف رحمہ اللہ, امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک بھائی, ان کے نزدیک رات کا نصف اخیر جو ہے, آخری نصف حصہ, اس کے اندر بھی فجر کی اذان دینا جائز ہے بھائی, لیکن ہمارے باقی ائمہ اور علماء کیا فرماتے ہیں بھائی, کہ کوئی بھی اذان وقت سے پہلے جائز نہیں ہے بھائی, فجر کی بھی نہیں, اور فتویٰ بھی اسی پر ہے بھائی, کہ فجر کی اذان بھی اگر وقت سے پہلے دے دی تو پھر کیا کرنا پڑے گی, دوبارہ اعادہ کرنا پڑے گا. اسی طرح بھائی عورت کے لیے کی اذان بھی بھائی یہ بھی درست نہیں ہے بھائی, عورت کی اذان بھائی تو اس کا بھی اعادہ کرنا پڑے گا,
اگر اعادہ نہیں کیا اسی طرح پڑھ لی تو گویا کہ بغیر اذان کی نماز پڑھی گئی. جی یہاں تک مسائل اذان کے سمجھ میں آگے بھائی. جی باب شروط الصلاۃ التي تتقدمها, یہ باب ہے نماز کی ان شرطوں کے بیان میں. التي تتقدمها اي تتقدم الصلاۃ, ضمیر کس کو راجع ہے؟ صلاۃ کو. وہ شرطیں جو نماز پر مقدم ہوتی ہیں بھائی. بھئی کچھ چیزیں ہیں جو نماز کے اندر ضروری ہیں کہ ان کے بغیر نماز ہی نہیں ہوگی, اور کچھ چیزیں وہ ہیں جن کا نماز سے پہلے ہونا ضروری ہے ورنہ پھر بھی نماز. تو جو چیزیں نماز کے اندر ضروری ہیں وہ ارکان صلات ہیں, نماز کا رکن ہے مولانا نماز میں فرض. اور وہ چیزیں جو نماز سے خارج ہیں لیکن نماز کے لیے ضروری ہیں وہ شرائط ہیں نماز کی. بھئی شرائط, تو یہ باب ہے نماز کی ان شرطوں کے بیان میں جو نماز پر مقدم ہوں گی, نماز پر مقدم ہوتی ہیں. جی یجب علی المصلی ان یقدم الطہارۃ من الاحداث والانجاس علی ما قدمناہ, واجب ہے نمازی پر کہ وہ مقدم کرے پاکی کو من الاحداث, ہر تمام حدثوں سے. بے وضو ہونے کی حالت میں ہو تو کیا کر لے؟ وضو کر لے بھائی. حدث کس کو کہتے ہیں؟ میں نے کیا بتلایا تھا, نجاست حکمیہ کو بھائی. بے وضو ہونا اور بے غسل ہونا یہ کیا کہلاتا ہے؟ حدث کہلاتا ہے. تو ہر قسم کے حدث سے پاک ہونا چاہیے آدمی کو بھائی, یعنی بے وضو نہ ہو بھائی, بے غسل نہ ہو. وضو کی حاجت ہے تو کیا کر لے؟ وضو کیا ہوا ہو, اور غسل کی حاجت ہے تو غسل کیا ہو. تو واجب ہے نمازی پر کہ وہ مقدم کرے پاکی کو من الاحداث, تمام حدثوں سے, والانجاسی اور تمام نجاستوں سے, یعنی بدن یا کپڑے وغیرہ پر بھی نجاست نہ لگی ہوئی ہو بھائی, اور اس جگہ پر بھی بھائی جہاں نماز پڑھ رہا ہے بھائی. تو وہ پاکی کو مقدم کرے بھائی تمام حدثوں سے اور تمام نجاستوں سے. علی ما قدم نہ ہو, بنا بر اس کے جو ہم نے پیش کر, جو ہم نے پیش کر دیا, جو ہم نے ذکر کر دیا بھائی. سمجھ میں؟ نجاستوں وغیرہ کا بیان ہم نے کیا کر دیا؟ پہلے ذکر کر دیا. جی تو یہ طہارت ایک ضروری ہے. ویستر عورتہ, اور کیا کرے؟ اپنے ستر کو چھپائے بھائی. ویستر ستر, یستر کا معنی چھپانا بھائی, عورت ستر مراد ہے بھائی. ویستر عورتہ, اور اپنے ستر کو چھپائے, ڈھانپ لے بھائی. بھائی ستر وہ کیا ہے؟ کہتے ہیں بل عورت من الرجل ما تحت السرۃ الى الركبۃ. ستر آدمی میں وہ ما تحت السرۃ, سرہ کہتے ہیں ناف کو بھائی, ناف, ناف کے نیچے سے لے کر الى رکبتی گھٹنے تک ہے بھائی. ناف کے نیچے سے لے کر کہاں تک ستر ہے؟ گھٹنے تک. یہ سارا ستر ہے, اس کو نماز کے اندر ڈھانپنا ضروری. اچھا ناف کے نیچے سے لے کر, تو بھائی یہ ناف خود کیا یہ ستر میں داخل ہے یا نہیں؟ گھٹنے خود ستر میں داخل ہیں یا نہیں؟ تو آگے بتلا رہے ہیں آپ کو کہ بھائی گھٹنے تو ستر میں داخل ہیں لیکن ناف ستر کے اندر داخل نہیں بھائی. کہتے ہیں وہ رکبت عورت دون سرتی, اور گھٹنا وہ ستر ہے نہ کہ ناف بھائی, ناف ستر میں داخل نہیں بھائی. وبدن المرأة الحرة كله عورة الا وجهها وكفيها, اور عورت کا بدن جو ہے آزاد عورت, الحرة آزاد عورت کا بدن, كله سارا کا سارا عورت وہ ستر ہے, الا وجهها مگر اس کا چہرہ, وكفيها اور اس کی ہتھیلیاں بھائی. آگے کیا ہے عبارت؟ اچھا اور اس کی ہتھیلیاں بھائی.
سمجھ میں آیا؟ تو عورت جب نماز پڑھے گی اس کے لیے سارے بدن کا ڈھانپنا ضروری، مرد کے لیے کتنا بدن کا ڈھانپا ہوا ہونا ضروری؟ ناک کے نیچے سے لے کر گھٹنوں تک گھٹنے بھی چھپائے ہوئے ہوں، اور عورت، آزاد عورت جو ہے اس کا سارا بدن کیا ہے؟ سطر ہے، صرف اس کا چہرہ اور ہتھیلیاں بھائی، اسی طرح اس کے قدم بھائی، چہرہ، ہتھیلیاں اور قدم، یہ سطر میں داخل نہیں بھائی. تو یہ کھلے ہوں، چہرہ بھی نظر آ رہا ہے، ہاتھ بھی اور پاؤں بھی، وہ نماز پڑھ رہی ہے، اس کی نماز ہو جائے گی. لیکن اس کے علاوہ بھائی، مرد کے بدن میں سے یا عورت کے بدن میں سے جو سطر کا حصہ ہے، اس میں سے چوتھائی حصہ اگر کسی عضو کا کھل گیا نماز کے اندر، مثلا مرد کی ران جو ہے وہ چوتھا حصہ نظر آنے لگی بھائی، اور اتنی مقدار نظر آتی رہی کہ جتنی دیر میں آدمی تین دفعہ کیا کہہ سکتا ہے؟ سبحان اللہ کہہ سکتا ہے بھائی، تین مرتبہ اتنی دیر تک کھلا رہا بھائی، مثلا ران کا چوتھا حصہ، تو اس شخص کی نماز نہیں ہوئی. اسی طرح عورت کا تو سارا بدن کیا ہے؟ سطر ہے، تو اس کے بھی بدن کا کوئی حصہ مثلا کھل گیا، بازو کھل گئے بھائی، بازو بھائی، اور اس بازو کا چوتھا حصہ دکھائی دینے لگا، چوتھا یا اس سے زیادہ، کتنی دیر تک؟ تین مرتبہ سبحان اللہ کہنے کی مقدار تک، یعنی اس نے فوراً اس کو پھر ڈھانپا نہیں، اتنی دیر تک کھلا رہا تو اس کی نماز نہیں ہوئی، نماز ٹوٹ گئی بھائی. اسی طرح عورت کے بال بھائی، بھائی ذکر ہو گیا سارا بدن اس کا کیا ہے؟ سطر ہے، تو اس کے بال بھی سارے اس میں داخل ہو گئے. اب اگر وہ نماز پڑھ رہی تھی تو بالوں کا چوتھا حصہ کیا ہوا؟ ظاہر ہوا، اور اتنی دیر تک ظاہر رہا جس کے اندر تین مرتبہ سبحان اللہ کہا جا سکے، تو اس کی نماز نہیں ہوئی بھائی، نماز نہیں ہوئی. سورت سب کو سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ تو لہذا عورت اگر نماز پڑھ رہی ہے اور اس نے باریک دوپٹہ اوڑا ہوا ہے بھائی، جس میں سے اس کے بال نظر آتے ہیں، پھر تو اس کے سرے سے نماز شروع ہی نہیں ہوئی بھائی. کیونکہ کیا ضروری تھا؟ ستر عورت ضروری تھا، اور یہاں ستر عورت ہے نہیں بھائی، باریک دوپٹہ ہے، اس کے بال نظر آ رہے ہیں، تو اس سے نماز نہیں ہوگی. تو نماز کے لیے خصوصاً اہتمام کے ساتھ بھائی موٹا دوپٹہ ہونا چاہیے، جس میں سے بالکل بال وغیرہ کچھ بھی نظر نہ آئے. سورت سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو عورت کے صرف چہرہ، ہتھیلیاں اور قدم نظر آ رہے ہیں، تو پھر تو نماز ہو جائے گی پاؤں بھائی. اس کے علاوہ کوئی بدن کا حصہ نظر آ رہا ہے اور کچھ دیر تک وہ کھلا رہا، چوتھائی عضو یا اس سے زائد تھا، تو نماز نہیں ہوگی بھائی. اسی طرح ستر عورت جو مرد میں بھی ہے، اس میں بھی اسی طرح ہے بھائی. وما كان عورت من الرجل فهو عورت من الامت وبطنها وظهرها عورت وما سوى ذلك من بدنها ليس بعورت. اور جو چیزیں، جو کچھ ستر ہے مرد میں سے، فہو عورت من الامت، وہ ستر ہے باندھی میں سے بھی بھائی. مرد کا جو حصہ بیان ہوا سطر ہے، وہ حصہ سطر باندی کے اندر بھی ہے بھائی، یعنی ناف سے لے کر گھٹنوں تک. مرد میں کتنا تھا؟ ناف سے لے کر گھٹنوں تک، تو باندی میں بھی کتنا ہوا؟ ناف سے لے کر گھٹنوں تک. آگے ابھی بات آ رہی ہے، پوری نہیں ہوئی بھائی. وہ بطنہا وظہرہا عورتن، اور اسی طرح اس باندی کا پیٹ اور اس کی پشت بھائی، یہ بھی کیا ہے؟ سطر ہے بھائی. سورج سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو پیٹ، چھاتی وغیرہ سارے اس میں آ گئے، اور اسی طرح کمر بھی ساری آ گئی. وما سوا ذلك من بدنها ليس بعورت، اور اس کے علاوہ اس کے بدن میں سے جو حصہ ہے وہ ستر نہیں ہے. معلوم ہوا باندی کے بازو نظر آ رہے ہیں والا نا، تو بازو اس کے ستر میں داخل ہیں؟ بازو ستر میں داخل نہیں.
اسی طرح گھٹنوں سے نیچے پاؤں نظر پنڈلیاں نظر آ رہی ہیں وہ ستر ہے؟ نہیں ستر نہیں ہے، تو اس کے لیے جائز ہے، اس طرح نماز ہو جائے گی اس کے لیے. مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو کہتے ہیں وما کان عورت من الرجل فهو عورت من الامت، اور جو کچھ ستر ہے مرد میں سے وہی ستر ہے باندی میں سے. وبطنها وظهرها عورت، اسی طرح اس کا پیٹ اور اس کی پشت جو ہے وہ بھی ستر ہے. وما سوا ذالک من بدنها ليس بعورت، اور اس کے علاوہ جو اس کے بدن میں سے ہے وہ ستر نہیں ہے بھائی. وَمَن لَّمْ يَجِدْ مَا يُزِيلُ بِهِ النَّجَاسَةُ صَلَّى مَا يُزِيلُ بِهِ النَّجَاسَةَ صَلَّى مَعَهَا وَلَمْ يُعِدْ، اور جس نے کوئی ایسی چیز نہ پائی بھائی جس کے ذریعے نجاست کو دور کرے، تو صَلَّى مَعَهَا اسی کے ساتھ نماز پڑھ لے، وَلَمْ يُعِدْ اور اعادہ نہ کرے، پھر نہ لوٹائے بھائی، نماز ہو گئی بھائی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ کپڑا تھا، کپڑے پر نجاست کچھ لگی ہوئی ہے، اب پانی مل نہیں رہا، کیا کیا جائے، کس طرح اس نجاست کو دور کیا جائے؟ تو پھر جب پانی نہیں مل رہا، کوئی ایسی چیز نہیں مل رہی جس کی اس نجاست کو دور کرے، تو کیا کر لے؟ اسی کے ساتھ نماز پڑھ لے، ولم، اور پھر اس کا اعادہ بھی نہیں، نماز کیا ہوا، ہو گئی بھائی. وَمَن لَّمْ يَجِدْ، اور جس نے نہ پایا ما ایسی چیز کو، یُزِيلُ بِهِ النَّجَاسَةَ جس کی نجاست کو دور کر دے، صَلَّى مَعَهَا اسی کے ساتھ نماز پڑھ لے، وَلَمْ يُعِدْ اور اعادہ نہ کرے، یعنی پھر نہ لوٹائے. وَمَن لَّمْ يَجِدْ صَوْبًا صَلَّى عُرْيَانًا قَاعِدًا يُؤْمِي بِالرُّكُوعِ وَالسُّجُودِ. بھائی ایک آدمی ہے بھائی، اس کو کپڑے ہی نہیں مل رہے بھائی، جن جی اب ستر عورت ضروری تھا لیکن اس کے پاس کپڑے ہی نہیں، مثلا اس کو قید میں ڈال دیا گیا، اس کے کپڑے وغیرہ اسے چھین لیے گئے، اب کوئی کپڑے وغیرہ اس کے پاس نہیں، نماز کا وقت ادھر ہو گیا ہے، نماز کا وقت نہیں کر رہا ہے، کیا کرے؟ تو فقہاء کرام کیا فرماتے ہیں بھائی؟ نماز کسی حالت میں نہیں معاف، اسی حالت کے اندر کیا کر لے؟ نماز پڑھ لے بھائی. تو کہتے ہیں وَمَن لَّمْ يَجِدْ صَوْبًا، اور جس کو کوئی کپڑا نہ ملے، صَلَّى عُرْيَانًا تو وہ نماز پڑھ لے ننگے ہی، قَاعِدًا بیٹھ کر، يُؤْمِي بِالرُّكُوعِ وَالسُّجُودِ اشارہ کرے رکوع اور سجدے میں، اشارے کے ساتھ کرے بھائی رکوع اور جی، تو اشارے کے ساتھ رکوع اور سجدہ کرے بھائی، بیٹھ جائے جیسے نماز کی حالت میں بیٹھتے ہیں بھائی تحیات کی شکل میں، اس طرح بیٹھ جائے اور سجدہ اور رکوع کیا کرے؟ اشارے سے ادا کرے. فَإِن صَلَّى قَائِمًا أَجْزَاهُ، اور اگر اس نے کھڑے ہو کر نماز پڑھ لی، أَجْزَاهُ تو یہ اس کے لیے کافی ہو جائے گی بھائی، یعنی یہ نماز ہو جائے گی، نماز ہو جائے گی کھڑے ہو کر بھی، لیکن بہتر کیا ہے کہ بیٹھ کر پڑھے کہ جی کہ اس میں ستر عورت ہے بھائی جی. والاول افضل، اور پہلی صورت کیا ہے؟ افضل ہے کہ بیٹھ کر اشارے سے. وَيَنْوِي لِلصَّلَاةِ الَّتِي يَدْخُلُ فِيهَا بِنِيَّةٍ لَا يَفْصِلُ بَيْنَهَا وَبَيْنَ التَّحْرِيمَةِ بِعَمَلٍ، اور نیت کرے اس نماز کی، اللتی یدخل فیہا جس کے اندر وہ داخل ہو رہا ہے جی، نیت کرے بنیتین ایسی نیت، لا یفصل بینہا کہ کوئی جدائی نہ ہو اس نماز کے درمیان اور اس نیت کے درمیان، بینہا کی ضمیر کس کو راجع ہے؟ نیت کے، جدائی نہ ہو اس نیت کے درمیان، وبین التحریمتی اور تکبیر تحریمہ کے اندر بھائی. نماز شروع کرتے ہوئے اللہ اکبر ہم کہتے ہیں یہ تکبیر تحریمہ کہلاتی ہے بھائی، آگے ذکر اس کا آ جائے گا. تو بھائی نماز شروع کرتے ہوئے نیت کرنا ضروری ہے بھائی، اور اس نیت کرنے اور تکبیر تحریمہ کے درمیان کوئی کسی عمل کا فاصل نہیں ہونا چاہیے، فاصلہ نہ آئے. مثلا نماز کی نیت کر لی اور پھر کھانے پینے میں بیچ میں مشغول ہوا اور پھر تکبیر تحریمہ کہیں، مولانا یہ درست نہیں ہے بھائی، بلکہ کیا ہونا چاہیے؟ نیت کے فوراً بعد کیا کر دینی چاہیے؟
نماز شروع کر دے، فصل نہیں ہونا چاہیے. اگر فصل آ گیا پھر دوبارہ سے نیت کرے اور کیا کرے، نماز پڑھے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ اور نیت وہ نہیں ہے مولانا جو لمبی چوڑی نیتیں مشہور ہیں بھائی، کہ میں قبلہ رخ ہوں اور فلاں وقت ہے اور میں فلاں نماز پڑھتا ہوں، خاص طور پر اللہ کی رضا کے لیے پڑھتا ہوں، تو بڑی لمبی چوڑی نیتیں نہیں بھائی. نیت دل سے ہوتی ہے بھائی، دل کے اندر بس یہ کیا ہو کہ میں کون سی نماز مثلا پڑھ رہا ہوں، ظہر کی مثلا نماز پڑھ رہا ہوں، دل کے اندر ہو بس، تو یہ نیت ہے مولانا. تو زبان سے نیت کرنا ضروری نہیں ہے مولانا. ہاں وہ عوام کے لیے فقہا فرماتے ہیں زبان سے بہتر ہے کہہ لے، اس لیے کہ عام لوگ جاہل مولانا، تو ان کو ان کے لیے ان کی نیت ویسے بنتی نہیں، زبان سے کرے گا تو نیت ہوگی بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو اگر آپ مشاہدہ کریں بہت سے لوگ کو دیکھیں گے بھائی، تو وہ ان کے لیے وہ زبان سے نیت کرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے، زبان سے نیت کرنا بھی مشکل. تو عام آدمی جو ہے جو دل سے نیت کر سکتا ہے بھائی، آرام سے سکون سے نیت کی اور نماز دل میں نماز ظہر کی نماز پڑھنے لگا اور اللہ اکبر کہہ کے نماز شروع کر دی بھائی، ایک آدمی ہے بھائی دیہاتی ہے، تو اس کے لیے تو کیا کرنا، ذہن کو جمانا اس طرح کہ میں کیا کرنے لگا ہوں، نماز پڑھنے لگا ہوں، تو یہ اس کے لیے پھر ویسے نیت بنے گی نہیں اس کی بھائی، بن جاتی ہے تو ٹھیک ہے بھائی، زبان سے کہنا ضروری نہیں بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ زبان سے نیت کرنا ضروری ہے یا ضروری نہیں بھائی؟ ضروری نہیں. ہاں دل سے نیت ہوگی میں فلاں نماز پڑھنے لگا ہوں، تو زبان سے بھی کہہ لیے تو ٹھیک ہے. تو اب ایک آدمی ہے بھائی، یاد رکھو آیا نیت کر رہے دل میں ہے اس کے، میں ظہر کی نماز پڑھنے لگا ہوں، اب زبان سے بھی کہہ رہا ہے، زبان سے غلطی سے عصر کا لفظ نکل آیا اور اس نے اللہ اکبر بھی کہہ دیا، کہتے ہیں بھائی کوئی فرق نہیں پڑتا، دل میں تو کون سی نماز تھی، ظہر کی، زبان سے عصر کی نکل آیا لفظ، کوئی حرج نہیں. لیکن اگر دل میں ہی کون سی تھی، عصر کی تھی بھائی، جماعت ہے اور یا ظہر کی، اور وہ دل میں بھی عصر ہے اور زبان پہ بھی عصر ہے، پھر تو درست ہی نہیں ہے بھائی، یہ تو عصر کی نماز نہیں ہو رہی، کون سی ہو رہی ہے، ظہر کی ہو رہی ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو دل کے اندر ظہر کی نماز ہو اور منہ سے غلطی سے عصر کا لفظ مثلا کوئی اور نماز کا لفظ نکل آیا، اس سے کوئی حرج نہیں بھائی، کوئی حرج نہیں، نماز ہو جائے گی. اسی طرح بھائی اس نے کہنا تھا مثلا چار رکعت پڑھتا ہوں بھائی، چار کے بجائے منہ سے تین رکعت نکل آیا یا دو رکعت نکل آیا، کوئی حرج نہیں مولانا، تعین رکعت کی ضرورت نہیں. ہاں بس یہ تعین نماز ضروری ہے کہ کون سی پڑھنے لگا ہوں، فجر کی، ظہر کی، عصر کی، کون سی سنتیں پڑھ رہا ہوں یا نوافل پڑھ رہا ہوں بھائی، سمجھ میں. بلکہ سنت اور نوافل کے درمیان میں تو صرف مطلق میں نماز پڑھنے لگا ہوں، بس یہ نیت ہی کافی ہے، دل میں کیا ہو میں نماز پڑھنے لگا ہوں. تو کہتے ہیں وَيَنْوِي لِلصَّلَاةِ الَّتِي يَدْخُلُ فِيهَا بِنِيَّةِ اللَّهِ يَفْصِلُ بَيْنَهَا وَبَيْنَ التَّحْرِيمَةِ، اور نیت کرے اس نماز کے لیے جس کے اندر وہ داخل ہو رہا ہے، ایسی نیت کے جدائی نہ ہو، علیحدگی نہ ہو اس نیت کے درمیان اور تکبیر تحریمہ کے اندر. اور اسی طرح ہمارا نا ایک اہم مسئلہ یاد رکھنا بھائی، آپ جماعت کے ساتھ جا کر شامل ہوتے ہیں نماز میں بھائی، جماعت کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں، تو جماعت کے ساتھ نماز پڑھتے ہوئے امام کی اقتداء کی نیت کرنا بھی ضروری ہے. کیا نیت کرنا ضروری؟ اقتداء کہ میں اس امام کے پیچھے کیا کرتا ہوں، نماز پڑھتا ہوں، ظہر کی نماز پڑھتا ہوں، اس کی اقتداء. تو امام کی تعیین نہ کریں بھائی، امام کی تعیین کریں گے اس کے اندر غلطی ہوگی تو پھر نماز نہیں ہوگی.
مثلا آپ نے کیا نیت کی بھائی، آپ کا آپ جلدی سے آئے شامل ہوئے، آپ کا خیال تھا زید نماز پڑھا رہا ہے، آپ نے کہا میں زید کے پیچھے ظہر کی نماز پڑھتا ہوں، دل میں خیال کیا اور نیت اللہ اکبر کہہ دیا. اچھا آگے جب وہ رکوع میں جانے لگا اس نے اللہ اکبر کہا بھائی، تو آپ چونک پڑے، او ہو یہ تو عمر نماز پڑھا رہا ہے. سمجھ میں آیا؟ تو یہ درست نہیں مولانا، آپ کی نماز نہیں ہوئی، آپ نے تو کس کے پیچھے نیت کی تھی؟ زید کے پیچھے. لہذا تعین نہ کرو، بس یوں کو یہ جو امام نماز پڑھا رہا ہے میں اس کے پیچھے کیا کرتا ہوں، نماز ظہر کی نماز پڑھتا ہوں. تعین کیا تو پھر اس طرح بھی ہونے کا امکان ہے بھائی. وَيَسْتَقْبِلُ الْقِبْلَةَ، اور قبلہ رخ کو مولانا قبلے کی طرف منہ کرے نماز میں، إِلَّا أَن يَكُونَ خَائِفًا، مگر یہ کہ خوف کرنے والا ہو بھائی، اسے خوف ہو مولانا. فَيُصَلِّ إِلَى أَيِّ جِهَةٍ قَدَرَ، تو پھر پس نماز پڑھے جس طرف بھی وہ قادر ہو مولانا، جس سمت پر بھی وہ قادر ہو اسی طرف رخ کر کے نماز پڑھ لے. بھائی ایک آدمی ہے مولانا، اس کے کسی دشمن کے ساتھ لڑائی ہو رہی ہے یا دشمن سامنے اس کا موجود ہے، اب دشمن جو ہے شمال کی طرف ہے، اس آدمی کا رخ بھی شمال کی طرف ہے بھائی، دشمن کی طرف متوجہ ہے، اب اس کو خوف ہے بھائی، سب خوف کی حالت میں ہے، قبلے کی طرف رخ کر کے نماز کا وقت آیا، قبلے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتا ہے تو اسے خوف ہے دشمن ایک دم آئے گا اور کیا ہوگا، مجھ پہ حملہ کرے گا، نقصان پہنچائے گا. تو اس شدید خوف کے عالم میں جبکہ دشمن وغیرہ ہو یا کوئی جنگلی جانور وغیرہ کا خطرہ ہے تو قبلے کی طرف رخ کرنے سے وہ ڈرتا ہے، خوف زیادہ ہے. تو اس حالت میں جس طرف اس کا منہ ہے اسی رخ پہ کیا کر لے، نماز پڑھ لے. تو کہتے ہیں بھائی استقبل القبلہ، قبلے کی طرف منہ کرے، الا ان یکون خائفا، مگر یہ کہ خوف کرنے والا ہو، اسے خوف ہو. فیصلی، تو پس وہ نماز پڑھے، الا ای جہت قادر، جس جہت پر بھی وہ قادر ہو مولانا، جس جہت پر بھی وہ قادر ہو، جس سمت پر بھی وہ قادر ہو اس طرف منہ کر کے نماز پڑھ لے. فَإِنِ اشْتَبَهَتْ عَلَيْهِ الْقِبْلَةُ، اگر قبلہ اس کسی آدمی پر مشتبہ ہوا بھائی، ایک آدمی ہے مولانا جنگل کے اندر ہے اور وہ ظہر کی مثلا نماز پڑھنا چاہتا ہے اور اس پر قبلہ مشتبہ ہو گیا، قبلہ کیا ہوا جی، تو ویسے تو جس علاقے میں ہے مولانا سورج سے اندازہ ہو جائے گا بھائی، سورج سے کہ اس طرف قبلہ ہے، لیکن مثلا بھائی بادل چھائے ہوئے ہیں یا مولانا عشاء وغیرہ کا وقت ہو چکا ہے بھائی، جنگل میں ہے کوئی بندہ نہیں جس سے پوچھ سکے، تو اب اس پر اسے پتہ نہیں قبلہ کس طرف ہے، قبلہ اس پر مشتبہ ہو گیا، تو کہتے ہیں اگر کوئی آدمی ملتا ہے تو اس سے پوچھ کر نماز پڑھے، بغیر پوچھے نماز کسی طرف پڑھ لے گا تو اس کی نماز نہیں ہوگی، لیکن اگر کوئی آدمی نہیں ہے جس سے قبلے کی سمت کا پتہ کر سکے تو پھر اس صورت میں بھائی دل کے اندر سوچے بھائی، تحری کرے، کیا کرے، تحری کرے، یعنی دل میں سوچے کہ قبلہ کس طرف ہوگا، جس طرف کو دل گواہی دے دے کہ اس طرف ہوگا، بس اس رخ پر منہ کر کے نماز پڑھ لے بھائی، نماز اس کی ہو جائے گی. صورت مسئلہ سمجھ میں آئی بھائی، جس طرف دل میں سوچے اور جس طرف دل گواہی دے دے اس رخ پر کیا کر لے، نماز پڑھ لے بھائی. لیکن اگر اس نے ایک رخ پر نماز پڑھی اور دل سے نہیں سوچا نہیں، بس ایک رخ پہ سیدھا منہ کر کے کھڑا ہو گیا، پھر نماز نہیں ہوئی مانا، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو کوشش تو کرے، کم از کم دماغ پر زور ڈالے، تھوڑا سا سوچے بھائی، غور کرے اس طرف ہوگا، پھر دل کی گواہی آئی تو اب نماز پڑھی، اب ٹھیک ہو گئی مولانا. تو کہتے ہیں فَإِنِ اشْتَبَهَتْ عَلَيْهِ الْقِبْلَةُ، پس اگر مشتبہ ہوا اس شخص پر قبلہ، وَلَيْسَ بِحَضْرِ مَنْ يَسْأَلُهُ عَنْهَا، اور کوئی ایسا شخص بھی حاضر نہیں ہے، کوئی ایسا شخص بھی موجود نہیں ہے، حضرت کہتے ہیں موجودگی کو مولانا، وَلَيْسَ بِحَضْرٍ، کوئی ایسا شخص بھی موجود نہیں
کہ یسألہ عنہا کہ کیا کرے کہ پوچھ لے اس سے عنہا ای عن القبلتی کس کے بارے میں وَلَيْسَ بِحَاضِرٍ مَّن يَسْأَلُهُ عَنْهَا اور کوئی ایسا شخص بھی موجود نہیں کہ جس سے اس قبلے کے بارے میں پوچھ لے اجتہادا تو یہ شخص کیا کرے اجتہاد کرے یعنی کوشش کرے بھائی دل میں سوچے بھائی وَصَلَّى اور نماز پڑھ لے فَإِنْ عَلِمَ بھائی اچھا نماز پڑھنے کے بعد پتا چلا بھائی اس نے تو رخ کیا تھا شمال کی طرف پتا چلا قبلہ تو یہاں سے جنوب کی طرف ہے مولانا اب آپ کیا حکم لیں گرائیں گے نماز ہوئی یا نہیں ہوئی بھائی نماز ہو گئی بھائی تو کہتے ہیں اجتہاد وصلى اجتہاد کرے اور نماز پڑھ لے فإن علم اگر اس کو علم ہوا کہ انہ اخطأ کہ اس نے غلطی کی ہے قبلے کی سمت میں بعد ما صلى بعد نماز کے بعد اس کے کہ وہ پڑھ چکا تھا نماز فلا اعادت علیہ تو اس پر اعادہ نہیں ہے بھائی بھائی نماز اس کی ہو گئی وَإِنْ عَلِمَ ذَلِكَ لیکن اگر بھائی نماز کے دوران اس کو پتہ لگ گیا بھائی وہ شمال کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہا تھا کہ ایک آدمی آیا بھائی اس نے آ کر کہا بھائی اس طرف نہیں ہے قبلہ تو آپ کی پشت کی جانب ہے بھائی پیچھے کی طرف ہے تو وہ کہتے ہیں نماز کے اندر ہی گھوم جائے بھائی نماز کے اگر نماز کے اندر اب وہ نہیں گھومتا اور تین سبحان اللہ کی مقدار تاخیر کرتا ہے تو اس کی نماز بھی ٹوٹ جائے گی اب تو قبلے کا پتہ لگ گیا لہذا اب تاخیر نہیں کیا کرے اسی نماز کی حالت میں کیا کرے قبلے کی طرف گھوم جائے اور اسی نماز پر بنا کرے جو پڑھ چکا ہے اسی پر کیا کر لے دو پڑھ چکا ہے تو ساتھ اسی قبلے کی طرف گھوم کر باقی کتنی کر لے دو پڑھ لے بھائی یہ معنی ہے وَإِنْ عَلِمَ ذَلِكَ اور اگر اس شخص کو اس بات کا پتا چلا وَهُوَ فِي الصَّلَاةِ اس حال میں کہ وہ نماز میں تھا استدار الى القبلتی تو گھوم جائے کس کی طرف استدار کا معنی گھوم جانا استدار الى القبلتی تو وہ گھوم جائے الى القبلتی قبلے کی طرف وَبَنَا عَلَيْهَا اور اسی اور بنا کرے علیہا اسی نماز پر بھائی کیا کرے اسی نماز پر بنا کر لے یعنی دو جو جتنی پڑھ چکا ہے اسی پر بنا کرتے ہوئے بقیہ نماز پڑھ لے بھائی چلیے بھائی یہاں تک مسائل سب کو سمجھ میں آ گئے چلیے بس مولانا ہذا هو المرام اللہ اعلم بحقیقت الکلام